السلام علیکم. آج ہمارا آٹھواں لیکچر ہے. امید ہے کہ آپ حسب دستور تیار ہوں گے اپنے کاغذ پینسل لے کے, اور ویسے بھی آپ نے اپنی اس کی ریڈنگز بھی کر لی ہوں گی. لاسٹ لیکچر جہاں پہ ہم نے ختم کیا تھا, یعنی ساتواں لیکچر جہاں پہ ہم نے ختم کیا تھا, وہ تھی کہ ایسٹ انڈیا کمپنی سب کانٹیننٹ میں آ چکی ہے اور اس کو چارٹر مل گیا ہے یہاں پر رول کرنے کا. 1642 میں ایسٹ انڈیا کمپنی نے اپنی پہلی فیکٹری جو ہے قائم کی, اور یہ بتایا تھا کہ اس کو قائم کرنے کی وجہ یوں ہوئی کہ کمپنی کے ڈاکٹر نے اس وقت کے مغل بادشاہ کا علاج کیا, اور اس کے معاوضے میں انہوں نے جو کمپنی نے مانگا وہ یہ تھا کہ ان کو اجازت دی جائے کہ وہ اپنی پہلی فیکٹری وہاں پر کھولے. تو یہ 1642 کا پیریڈ ہے. اسی طرح سے 1645 میں انہیں اپنی دوسری فیکٹری کھولنے کی اجازت ملی, اور 1647 میں انہوں نے اپنی تیسری کمپنی کھولی. اس کے بعد 1773 میں ریگولیٹنگ ایکٹ ایک پاس ہوا. اس ایکٹ کے تحت برٹش گورنمنٹ نے پاورز دیں کہ کمپنی ریگولیٹ کرے وہ تمام کاروبار سب کانٹیننٹ میں جو ایک حکومت چلانے کے لیے ہوتے ہیں. جیسا کہ آپ سلائیڈ میں دیکھ رہے ہیں کہ 1757 میں پلاسی کی جنگ میں برطانوی کمپنی کو فتح ہوئی, اور اس سے برٹش یعنی برطانوی حکومت کا زور تھا, یعنی برطانوی حکومت کو مزید استحکام ملا. اور 1857 میں بہت سے آپ کو سب کانٹیننٹ کی ہسٹری کا پتہ ہے کہ مختلف جنگیں لڑی گئیں کمپنی نے, کیونکہ کمپنی کو اب اجازت مل چکی تھی کہ وہ جس بھی وہاں کے سلطان سے یا حکمران سے چاہے تو صلح کرے, اور اگر صلح نہیں ہو پاتی تو جنگ کے ذریعے جو اپنے وہ تجارت ہے, جو چیز بھی تجارت میں رکاوٹ ڈالتی ہے, اس کو جنگ کے ذریعے یا صلح کے ذریعے وہ وہاں پر اس کو قائم کرے. لہذا مختلف ادوار سے کمپنی کے جو ہیں مختلف ادوار سے گزرتی ہے, اور جو اس کا کلمینیٹنگ پوائنٹ ہے یہاں پہ ہسٹری میں وہ ہے 1857. 1857 میں, جیسا کہ آپ کو معلوم ہے, بہت مشہور پیریڈ ہے, وار آف انڈیپینڈنس ہم کہتے ہیں, اور جو انگریز ہیں وہ اس کو میوٹنی, انڈین میوٹنی کے نام سے ہسٹری میں یاد کرتے ہیں. کیا وجوہات تھی میوٹنی کی, لیکن میں پبلک ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے یہ کہوں گی کہ اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ جو کمپنی کی سول سروس تھی جب وہ یہاں پر آئے تھے, تو انہوں نے کافی محنت سے اور کافی دیانتداری سے اور کافی اے پولیٹیکل ہو کر یہاں پر کام کیا, یعنی سول سروینٹ جو کمپنی کے تھے. اور لیکن وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ ان میں وہ تندہی نہ رہی, ان میں وہ محنت نہ رہی, اور اس کا ایک نتیجہ یہ ہوا کہ وہ یہاں پر ایک طرح کی میوٹنی, وہ جس کو وہ کہتے ہیں, وہ ہوئی. لیکن کیونکہ ہم پولیٹیکل حالات کے اوپر اس وقت بات نہیں کر رہے ہیں, لیکن پولیٹیکل حالات اس وقت یہ تھے کہ ایک طرف انگریزوں کے خلاف نفرت بھی تھی, اور انگریزوں نے اس نفرت کو استعمال کرتے ہوئے مسلمانوں اور ہندوؤں کے بیچ میں اختلاف پیدا کرنے کی کوشش کی, جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ 1857 میں کمپنی کا جو یہاں کے کاروبار پہ اس کا ہولڈ تھا وہ کمزور پڑتا چلا گیا, اور جب یہ کمزور پڑا تو اس کا نتیجہ ایک وار آف انڈیپینڈنس 1857 کا ہمارے سامنے آتا ہے. نا یہ وہ پیریڈ ہے جب کمپنی جو ہے اس کو برطانوی حکومت نے پہلے تو تمام اختیارات دیے کہ وہ یہاں پر جیسا چاہیں, وہ اپنی فوج بھی رکھ سکتے ہیں, وہ اپنی سپاہی بھی رکھ سکتے ہیں, وہ اپنے سول سرونٹس بھی رکھ سکتے ہیں. لیکن اب 1857 کے بعد برطانوی حکومت نے اپنا ڈائریکٹ جسے کہتے ہیں رول جو ہے وہ یہاں پر قائم کیا. اس ڈائریکٹ رول کی جب ہم یہ دیکھتے ہیں تو ہمارے ذہن میں یہ سوال آتا ہے
کہ 1858 میں ایکٹ ہوا, لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ کیا پبلک مینجمنٹ سسٹم تھا جو 1858 اور ایسٹ انڈیا کمپنی کے دور میں وہ سول سروس کا یا پبلک ایڈمنسٹریشن کا وہ کیا سسٹم تھا جو کہ برطانوی حکومت نے پہلے کمپنی کے ذریعے اور پھر اس کے بعد ڈائریکٹلی تھرو اٹس اون ریپریزنٹیٹیوز جو ہے یہاں پر قائم کیا. تو اس سوال کو ہم مزید پبلک ایڈمنسٹریشن کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے ہیں. گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ آفٹر دی وار آف انڈیپینڈنس جو ایک لا پاس کیا برطانوی پارلیمنٹ نے وہ تھا گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1858. گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1958 جو تھا یہ ایک پہلا کانسٹیٹیوشنل ڈاکیومنٹ ہے جو برطانوی حکومت نے سب کانٹیننٹ کو دیا, اور جو سیکرٹری آف دا اسٹیٹ تھا یعنی ہی یوز ٹو سٹ ایٹ دیٹ ٹائم ان انگلینڈ and the secretary of the state was to exercise the powers which were previously given to the company. Yani pehle company ko, yani East India Company ko برطانوی حکومت نے, برطانوی پارلیمنٹ نے تمام اجازت دی تھی. اس کمپنی کی وجہ سے حالات بگڑ رہے تھے اور انٹرسٹ برطانوی حکومت کا ابھی یہاں پر تھا, لہٰذا انہوں نے کہا کہ ہم اپنی پارلیمنٹ سے ایک ایکٹ پاس کرتے ہیں جو کہ ایک طرح کی اس خطے کے لیے, سب کانٹیننٹ کے لیے ایک کانسٹیٹیوشن ہوگی, اور وہ کانسٹیٹیوشن جو ہے سیکرٹری آف دا اسٹیٹ جو ہے وہ ڈائریکٹلی اپنی پاورز جو ہے وہ اس یہاں کی حکومت کو کنٹرول کرے گا. اس ایکٹ کے بعد ایک کاؤنسل بنائی گئی جو کہ 15 ممبران پر مشتمل تھی, اور یہ کاؤنسل جو تھی اس کو یہ اختیار تھا کہ وہ تمام فیصلے سب کانٹیننٹ کے بارے میں, اس تمام اختیارات اس کاؤنسل کو دیے گئے. اب ہم اس ایکٹ کو یعنی گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ, جس کو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ کانسٹیٹیوشن ایک کمپریہنسو کانسٹیٹیوشن ہے, وہ اس کے اہم پہلو کیا تھے. یہاں میں یہ آپ کو بتاتی چلوں کہ جو گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ ہے, یا اس کی میں بہت زیادہ ٹیکنیکل ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گی, لیکن میں صرف آپ کو یہاں بتاؤں کہ اس کی اہمیت جو پبلک ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے ہے وہ کیا ہے. میں نے اپنے شروع کے لیکچر میں آپ سے یہ بات کہی تھی کہ جو کانسٹیٹیوشن ہوتی ہے کسی بھی گورنمنٹ کی, وہ ایک بہت اہم ڈاکیومنٹ ہوتا ہے وہاں کا نظام چلانے کے لیے. یعنی اگر حکومت کو رن کرنا ہے تو کوئی ایک بیسک قانون ہونا چاہیے جو یہ بتائے کہ اس کی حکومت کی سٹرکچر کیا ہوگی, اس کے کون کون سی برانچز ہوں گی, ان کی کیا ریسپانسبلٹیز اور اتھارٹیز ہوں گی, یعنی انسٹیٹیوشنز کیا ہوں گے اسٹیٹ کے. پھر اس میں سول سروس کا کانسٹیٹیوشن میں ایک بہت اہم پہلو وہ یہ بھی ہے کہ کس طرح سے ریکروٹمنٹ ہوگی, کون سی وہ آرگنائزیشن ہوگی, کون سے وہ انسٹیٹیوشن ہوں گے جو یہ سب کام کریں گے. تو اس حوالے سے گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1858 کے جو اہم پہلو ہیں پبلک ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے وہ آپ کے سامنے ہیں کہ دس ایکٹ واز اے کمپریہنسو ریٹن کانسٹیٹیوشن فار دا سب کانٹیننٹ. تو سب کانٹیننٹ کو پہلی دفعہ ایک ایسے ماڈرن ڈاکیومنٹ سے ایکسپوز کیا گیا. دوسری چیز جو تھی اس کی اہمیت تھی, دا کانسٹیٹیوشن واز یونیٹری اینڈ دا پروونشل گورنمنٹس ڈیرائیو دیئر پاورز بائی ڈیولوشن فرام دا سینٹرل گورنمنٹ انڈر دا کنٹرول اینڈ ڈائریکشن آف گورنر جنرل. تو یہاں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو اس کانسٹیٹیوشن کا اہم پہلو یہ تھا کہ یونیٹری گورنمنٹ تھی, یعنی سینٹرلائزڈ گورنمنٹ تھی, اور پروونشل گورنمنٹس کو جو اختیارات دیے گئے تھے وہ اس سینٹرل گورنمنٹ کے اختیار میں تھے کہ وہ کیا اختیارات پروونشل گورنمنٹس کو دے اور کیا نہ دے. اور اس میں سب سے اہم جو رول تھا وہ گورنر جنرل کا تھا, اور تمام اختیارات, تمام تر جو قوت تھی یا پاور تھی یا جو اختیارات تھے وہ گورنر جنرل کے پاس تھے. اب ہم یہاں پہ یہ دیکھتے ہیں کہ جو گورنر جنرل ہے جس کے پاس تمام اختیارات ہیں کہ حکومت کیسے رن ہو, اور جو 3 برانچز آف دا گورنمنٹ ہیں اس کی سارے, یعنی ایگزیکٹو, جوڈیشری اور لیجسلیچرز جو ہیں, یہ تینوں برانچز جو تھیں یہ
تمام کی تمام جو تھیں وہ گورنر جنرل کی ضوابدید پر تھیں, ان کو جو ڈائریکشنز وہاں سے ملتی تھی اس طرح سے وہ اس فنکشن کرتی تھیں. سو گورنر جنرل کی اپوائنٹمنٹ جو تھی وہ جیسے کہ آپ جانتے ہیں وہ برطانوی ہی ہوتا تھا اس کا, یہاں کے لوکل, دیر واز نیور اے ٹائم کہ اس دور میں یہ بات برطانوی حکومت لوکل لوگوں کو دیتی کہ ایک ہیڈ جو ہے ہیڈ آف دا اسٹیٹ یا ہیڈ آف دا گورنمنٹ جو ہے وہ ایک لوکل پرسن. سو دا گورنر جنرل had all the authority to run the government on behalf of the British government. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس سیٹ اپ میں سول سروس کی اسٹرکچر کیا تھی. اب سول سروس کی اسٹرکچر کو اب ہم دیکھیں تو سب کانٹیننٹ میں ایسٹ انڈیا کمپنی جو تھی اس نے سول سروس کی ابتدا کی 1601, یعنی 1600 میں تو کمپنی کو چارٹر ملا, اور 1601 سے لے کر 1858 تک جو سروس, اب یہاں پر میں یہ کہوں گی کہ برطانیہ سے اس سروس میں لوگ آتے تھے یعنی ریکروٹ ہوتے تھے اور یہاں پر آ کر وہ اس کمپنی کے کاروبار کو چلاتے تھے. تو اس سروس کا نام تھا مرکنٹائل سروس. مرکنٹائل کیونکہ جو ایسٹ انڈیا کمپنی کے ملازم تھے وہ زیادہ تر وہ کیا تھے, مرچنٹس تھے. تو مرچنٹس کا یعنی وہ ٹریڈرز تھے اور وہ مرکنٹائل سروس کہلاتی تھی کہ جنہوں نے سب کانٹیننٹ میں آ کے گورنمنٹ کی پالیسی کو امپلیمنٹ کرنا ہے یا امان برقرار رکھنا ہے یا انصاف دینا ہے یا سروسز پرووائڈ کرنی ہے تو وہ اس سروس میں آئیں گے. تو 1601 سے لے کے 1858 تک جب کہ وار آف انڈیپینڈنس ہوتی ہے کمپنی کے تھرو تمام حکومت کا کاروبار چلتا تھا. 1858 سے لے کر 1947 تک جو سروس ہوئی یعنی جو ڈائریکٹ کنٹرول ہوا برطانوی حکومت کا سب کانٹیننٹ میں, اس سروس میں جو لوگ اپوائنٹ ہوتے تھے وہ سروس کہلاتی تھی امپیریل سروس. اور امپیریل سروس جو تھی اس میں لوگ پہلے جو شروع میں ہم دیکھیں گے جب لوگ ریکروٹ ہوتے تھے تو وہ صرف برطانوی ہوتے تھے, لیکن آہستہ آہستہ یہ احساس ہونے لگا کہ یہ حکومت چلانے کے لیے صرف برطانوی باشندے ہی یہاں پر کام نہیں کریں گے, یہاں کے لوکل لوگ جو ہیں ان کی شمولیت بھی اس سول سروس میں اتنی ہی اہم ہے. سو دا امپلائیز آف ایسٹ انڈیا کمپنی ایز یو سی اٹ آن دا سلائڈ وچ از ای آئی سی وچ اسٹینڈس فار ایسٹ انڈیا کمپنی, ان کو دے ور ڈیوائڈیڈ انٹو ٹو کمپوننٹس, یعنی امپلائیز تھے, امپلائیز دونوں ایسٹ انڈیا کمپنی کے تھے لیکن ان کی دو کیٹیگریز تھیں. ایک کیٹیگری کو کہتے تھے کوآرڈینیٹڈ سول سروینٹس اور یہ تھے ہائر سول سروینٹس. دوسری کیٹیگری کو کہتے تھے انکوآرڈینیٹڈ سول سروینٹس اور یہ تھے لوئر لیول امپلائیز کو کہا جاتا تھا. اب کوآرڈینیٹڈ اور انکوآرڈینیٹڈ جو سول سروس تھے اس کا کیا مطلب ہے, یعنی جو کوآرڈینیٹڈ تھے وہ لوگ دے یوز ٹو سائن این اگریمنٹ ود دا گورنمنٹ آن ود دی کمپنی آن دی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز, یعنی ان کو کتنی تنخواہ ملے گی, وہ کتنی دیر تک اس سروس میں رہیں گے, ان کا پروموشن کا کنڈیشنز کیا ہوں گی. لیکن جو ان کوآرڈینیٹڈ سول سروینٹ کیٹیگری سے بلانگ کرتے تھے دے نیور سائنڈ اینی ڈاکیومینٹ این اگریمنٹ ود دا کمپنی, اور ان کے لیے یہ ضروری نہیں تھا کہ وہ اس میں جب بھی کمپنی کی ضوابدید پہ تھا کہ جب بھی وہ کمپنی چاہے ان کو نکال دے, ان کی سیلریز کیا ہوں گی, وہ کوئی ایسی اس کے اوپر بھی کوئی اگریمنٹ نہیں تھا. تو یہ دو کیٹیگریز تھیں سول سروینٹس کی. اب ایسٹ انڈیا کمپنی میں جو سول سروس میں تبدیلی آتی رہی, جیسے جیسے وقت بدلتا رہا, جیسے جیسے ضروریات بدلتی رہیں, اس میں چینجز اور ریفارمز آتے چلے گئے, اور آہستہ آہستہ وقت کے بدلتے ہوئے وقت کے ساتھ جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ برطانوی حکومت کا ڈائریکٹ کنٹرول آتا ہے تو سول سروس کی کیا سٹرکچر یا کیا شکل ہمارے سامنے آتی ہے. ہم یہاں دیکھ رہے ہیں کہ ایک ایچسن کمیشن جو ہے وہ 1800 اینڈ سم تھنگ میں قائم ہوتا ہے. اس کمیشن کی جو ایک بنیادی ریکمینڈیشن تھی وہ یہ تھی کہ جو ڈسٹنکشن ہے کوآرڈینیٹڈ میں, اور آپ سلائیڈ پہ بھی دیکھیں گے
کہ جو ڈسکریمنیشن بٹوین دی کووننٹڈ اینڈ ان کووننٹڈ سروسز ہے اس کو ختم کیا جائے. یہ اصل میں ان کے نزدیک یہ چیز تھی کہ جو لوگ اگریمنٹ سائن کرتے ہیں اور جو نہیں کرتے, اصل میں یہ دونوں کو اگریمنٹ سائن کرنا چاہیے تاکہ جو لوگ لوور لیول پہ کام کر رہے ہیں ان کو یہ احساس ہو کہ وہ کمپنی کا یا آرگنائزیشن کا حصہ ہیں. سو انہوں نے پہلی ریکمینڈیشن یہ کی کہ یہ ڈسٹنکشن ختم کریں. دوسری انہوں نے یہ اس چیز کے اوپر ایمفیسائز کیا کہ اس سروس کا نام اب امپیریل سیور سروس رکھا جائے, جیسے کہ آپ سلائیڈ میں دیکھ رہے ہیں. اس نومنکلیچر کو, اس نام کو بعد میں بدل کر انڈین سول سروس کا نام دیا گیا. دی کمیشن آلسو ریکمینڈیڈ دیٹ دیر شوڈ بی پروونشل سروس. پہلے کیا تھا, صرف سینٹرل سروس ہوتی تھی, سب لوگ امپیریل سول سروس میں جاتے تھے اور پروونشل لیول پہ کوئی سروس ایگزسٹ نہیں کرتی. اب آپ یہ سوال ضرور کریں گے کہ یہ سروسز کا کیا کانسیپٹ ہے. سروسز کا کانسیپٹ یہ ہے کہ جب آپ حکومت میں کے کسی ادارے میں اپوائنٹمنٹ حاصل کرتے ہیں تو آپ کو کچھ ادوار سے, کچھ سٹیپس جو ہیں ان سے گزرنا پڑتا ہے. یعنی آپ اگر جاب کے لیے اپلائی کرتے ہیں تو اپلائی کرنے کے بعد ٹریننگ آپ کو کسی ادارے میں جا کے لینی پڑتی ہے. یہ بھی ممکن ہے کہ آپ امتحان پاس کریں, پھر انٹرویو پاس کریں اور اس کے بعد آپ کو ٹریننگ کے لیے بھیجا جائے کسی ادارے میں. تو یہ ایک, اور یہ وہ تمام لوگوں کی ہم بات کر رہے ہیں جو سروس میں آتے ہیں جو ایگزیکٹو برانچ آف دی گورنمنٹ میں ہوتے ہیں. یہ ہم اس کانٹیکسٹ میں بات کر رہے ہیں. لیکن سول سرونٹس کی ڈیفینیشن جو ہے وہ ذرا براڈ ہے. اس میں وہ تمام لوگ شامل ہیں جو کسی بھی گورنمنٹ کے ادارے میں کام کرتے ہیں, وہ تمام لوگوں کو سول سرونٹس کہا جاتا ہے. ناو کیا بنیاد تھی جس کے اوپر یہ سول سرونٹس جو ہے قائم کی گئی, ان کی بنیاد یا پرنسپل جس کے اوپر اس کو سول سروس کو قائم کیا گیا وہ یہ تھا کہ دیز آر دا پیپل آف انٹیگریٹی اینڈ آنیسٹی. جیسے کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں سلائیڈ میں کہ فلپ وڈرف نے ایک کتاب لکھی دا مین ہو رولڈ انڈیا, اور اس نے اپنے تجزیے میں یہ بات کہی کہ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے یہاں سب کانٹیننٹ میں آ کر محنت سے, ایمانداری سے, اپنی دیانتداری سے, اپنی صلاحیت سے بے شمار کام کیا اور وہ مقام یعنی سول سروس کو اس مقام پہ لے کر گئے جہاں پہ سول سروس جو تھی, جو اس میں شامل ہوتے تھے ان کے لیے ایک پرائیڈ تھا, ان کے لیے ایک فخریہ سروس سمجھی جاتی تھی. اب جیسا میں نے آپ کو کہا کہ اس سروس میں آنے کے لیے جو اس جستجو سے یا اس شوق سے سول سروس میں آئیں گے اس پرائیڈ کے ساتھ, تو ان کی ایک باقاعدہ ٹریننگ ہو. آپ کو دیکھ رہے ہیں سلائیڈ پہ کہ ایسٹ انڈیا کالج جو ہے وہ قائم کیا گیا 1806 میں, اور یہ کالج جو تھا وہ ہیلیبری کالج کے نام اس کا تھا, انگلینڈ میں قائم کیا گیا. اور اس وقت اس کالج میں انٹری صرف ان لوگوں کے لیے تھی جو کہ انگلش بورن تھے, نیچرل بورن برٹشرز تھے. لوکل لوگوں کے لیے اس میں اجازت نہیں تھی آنے کی. اور یہاں پر میں بتاؤں کہ اس دور کے اس کالج میں بہت نامی گرامی فلاسفر, اگر آپ نے اکنامکس پڑھی ہے تو مالتھیوز واز ون ہو ٹاٹ ان دس کالج. اس کے علاوہ جو فلاسفی پڑھائی جاتی تھی وہ پلیٹو کی فلاسفی پڑھائی جاتی تھی. یعنی ان کے اندر یہ چیز سول سرونٹس میں کریٹ کرنے کی جاتی تھی کہ جو سول سروس ہے, یعنی جو سروس ٹو دا پیپل ہے, دیٹ از اے میٹر آف پرائڈ. نا 1858 میں ہم یہ دیکھتے ہیں, جب 1858 کا ایکٹ جو ہے سب کانٹیننٹ پہ لاگو ہوا, تو اس سے پہلے کا جو دور ہے اس میں سول سروس میں یا پبلک سیکٹر, پبلک ایڈمنسٹریشن میں صرف
برطانوی لوگوں کو اجازت تھی کہ وہ اس میں شامل ہوں, لیکن 1858 کے ایکٹ نے اس بات کی اجازت دی کہ جو لوکل لوگ ہیں وہ بھی سول سروس میں انٹر ہو سکتے ہیں, ان کو بھی اس چیز کی اجازت مل گئی. اس کی وجہ صرف سادہ اور سمپل تھی, سادہ اس وجہ سے تھی کہ برطانوی حکومت اس بات کو سمجھ چکی تھی کہ اگر اس نے یہاں پر حکومت کرنی ہے تو وہ حکومت یہاں کے لوگوں کو شامل کر کے کر سکتی ہے, ان کو علیحدہ رکھ کے یہاں پہ حکمرانی نہیں کی جا سکتی, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ یہاں کے لوگوں کو اجازت دیں کہ وہ بھی اسی طرح سے کمپیٹ کریں, یعنی امتحان دیں, اور امتحان دے کے وہ باقاعدہ ٹریننگ حاصل کریں اور یہاں کی سول سروس میں شامل ہوں. ان کالجز میں جیسے میں نے کہا کہ ایک سینس آف ڈیوٹی جو ہے سول سرونٹس میں سول سرونٹس میں ڈالی جاتی تھی کہ وہ اس چیز کو محسوس کریں کہ جس سروس کو وہ جوائن کرنے کے لیے جا رہے ہیں وہ ایک ڈیوٹی ہے. اور اگر ہم ہسٹری پبلک ایڈمنسٹریشن کی سب کانٹیننٹ میں دیکھیں تو ان کو اس بات کی اجازت نہیں تھی کہ مثال کے طور پہ اگر ایگریکلچر لینڈ ہے, اور ایگریکلچر ایون برطانوی دور میں بھی ایک بہت ہی اہم ٹیکس کی سورس رہی تھی گورنمنٹ کی, تو ان کو اجازت نہیں تھی کہ وہ یہاں پر لینڈ ایکوائر کر سکیں, ان کو یہ بھی اجازت نہیں تھی کہ وہ ٹریڈ کر سکیں. جب تک ایسٹ انڈیا کمپنی یعنی اس پیریڈ میں رہی تو سول سرونٹس جو تھے اپنی ڈیوٹی کے علاوہ وہ تجارت بھی کرتے تھے, یعنی ان کی سورس آف انکم جو تھی وہ صرف کمپنی کی سیلری نہیں تھی, وہ تجارت بھی کر سکتے تھے. لیکن جب 1858 کا ایکٹ آیا تو اس میں یہ اجازت جو تھی وہ ختم کر دی گئی, اور یہ بات پہ اس بات کو ایمفسائز کیا کہ وہ صرف اپنی ڈیوٹی کو پورا کریں گے, ان کو کاروبار کرنے کی اجازت نہیں تھی. یہی وجہ تھی کہ جب سول سروس کا سسٹم ڈیولپ ہو رہا تھا تو بہت اس بات پہ توجہ دی گئی کہ سیلریز جو ہیں سول سرونٹس کی وہ اتنی ریسپیکٹیبل ہونی چاہیے کہ ان کو واقعی کوئی کاروبار نہیں کرنا چاہیے, اس لیے کہ ان کی پوری توجہ جو ہے اپنی ڈیوٹی اور اپنے کام کی طرف ہو. تو اس پہ بہت ایمفسائز کیا جاتا تھا کہ سیلریز شوڈ بی ریسپیکٹیبل اینڈ دے شوڈ بی ایبل ٹو امپارٹ دیئر ڈیوٹیز اینڈ ریسپانسبلٹی ٹو این ایکسٹینٹ دیٹ دیئر سیلریز شوڈ بی ایبل ٹو لک آفٹر دیم. جو اس کے علاوہ ایک ایکٹ پاس ہوا انڈین سول سروس ایکٹ 1861 اس کو کہتے ہیں, اور اس میں باقاعدگی سے بہت تفصیل سے ان باتوں کو بتایا گیا کہ ریکروٹمنٹ کیسے ہوگی سول سرونٹس کی, اس کا طریقہ اس کو پروسیجر کو بتایا گیا, پھر یہ ہے ان کی ٹریننگ کیا ہوگی, کس طریقے سے ہوگی, کون سے ادارے ٹریننگ کریں گے, پھر پروموشن کیسے ہوگی, ہیراکیکل سٹرکچر کیا ہوگا, فرام ون لیول ٹو انادر لیول پروموشن کا طریقہ کیا ہوگا, سینیورٹی کیسے ڈٹرمن ہوگی. اور یہاں میں یہ بتاتی چلوں کہ سینیورٹی از ناٹ بیسڈ آن دی لینتھ آف سروس. سینیورٹی اف اٹ واز ٹو بی یوزڈ ایز اے فار پروموشن, دس سینیورٹی وڈ بی بیسڈ آن دی ایبلٹی, یعنی اگر کوئی سینئر ہے یعنی اس کی لینتھ آف سروس زیادہ ہے لیکن اس میں ایبلٹی نہیں ہے تو اس کی پروموشن اس سے ہوگی جو جونیئر ہے لیکن اس میں ایبلٹی ہے اس ڈیوٹی کو نبھانے کی. تو سول سرونٹ ایکٹ جو 1861 کا تھا اس میں یہ تمام چیزیں جو ہیں بڑی وضاحت کے ساتھ بیان کی گئی تھی. پھر پبلک سروس کمیشن جو ہے 1926 میں قائم ہوا, یہ اگین ایک بہت اہم ادارہ تھا کس طرح سے سول سرونٹس کی ریکروٹمنٹ ہوگی. اس دور میں یہ بات جب ہم دیکھتے ہیں مختلف ڈاکیومینٹس یہ سامنے آتی ہے, اور جب آج کے ہم ڈاکیومینٹس پبلک سروس کمیشنز کے دیکھتے ہیں کہ اسی طرح سے مضامین تھے, کمپلسری مضامین تھے اور کچھ آپشنل مضامین تھے, جو سروس میں انٹر ہونا چاہتے تھے وہ ان مضامین کو کا امتحان پاس کرتے تھے, اور امتحان پاس کرنے کے بعد ان کا انٹرویو ہوتا تھا, اور انٹرویو کے بعد ان کو ٹریننگ کے لیے بھیجا جاتا تھا. تو 1926 میں پبلک سروس کمیشن قائم ہوا جس کی یہ تمام ذمہ داری تھی کہ وہ کس طرح سے سول سرونٹس کو ریکروٹ کرے. نا اس میں اب گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1858 میں آیا,
پھر گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1935 میں آیا. اس میں 1935 کے ایکٹ میں مزید جو ہے سیکیورٹی آف ٹینیور ٹو دا سول سروینٹس پرووائڈ کیا گیا. جیسے آپ سلائیڈ میں دیکھ رہے ہیں یہ بات اس میں بڑی وضاحت کے ساتھ کہی گئی کہ کوئی بھی سول سروینٹ جو ہے اس کو اس وقت تک ڈسمس نہیں کیا جائے گا, یعنی اس وقت تک نوکری سے وہ نکالا نہیں جا سکتا جب تک کہ وہ اپنی ڈیفینس میں خود کچھ بیان نہ کرے. یعنی ہی واز پرووائڈیڈ دی اپرچونیٹی ٹو اسپیک ان ہز ڈیفینس, یعنی اگر اس پہ کوئی ایلیگیشن ہے تو ہی ول بی پرووائڈیڈ ود دی اپرچونیٹی ٹو اسپیک فار ہم سیلف اینڈ ڈیفینڈ ہم سیلف. سو سیکیورٹی آف ٹینیور, جیسے آپ نے فیول کے ہم نے 14 پوائنٹس میں دیکھا تھا کہ سیکیورٹی آف ٹینیور جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے, اور یہاں پہ سیکیورٹی آف ٹینیور پرووائڈ کیا اس گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ نے ٹو دا سول سروینٹس. سو ہم وہ تمام چیزیں جو ہم تھیوری میں پڑھ رہے تھے پچھلے جب ہم نے مختلف اسکولس آف تھاٹ کو ریویو کیا تھا اور اس کا انالیسس کیا, تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ تمام چیزیں یہاں پر بھی اپلائی ہوئیں اور سیکیورٹی آف ٹینیور کو اور کو بہت اہمیت دی گئی ان دی سب کانٹیننٹ ان دی پبلک ایڈمنسٹریشن اینڈ سول سروس آف دا سب کانٹیننٹ. Now we see that British has left very important impact and imprint on the public administration of the subcontinent. Aur ye cheez agar hum isko mazid dekhein ke unhone kya adare qaim kiye, نئے ادارے قائم کیے, انہوں نے ایگزسٹنگ سسٹم کو جو یہاں سب کانٹیننٹ کا تھا اس کو اسٹرینتھن کیا اور نئے ادارے قائم کیے. ایک چیز میں آپ کو اس میں ایڈ کرتی چلوں کہ یہاں پر جو سب کانٹیننٹ میں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا سسٹم تھا وہ ایک ایسا سسٹم تھا جو برٹشرز نے اپنے ان کے اپنے ملک میں نہیں تھا, لیکن جیسے آپ نے دیکھا کہ اکبر کے دور میں ڈسٹرکٹس کو اور ولیجز کو اور پروونسز کی ایک انہوں نے ہیراکی بنائی تھی, برطانوی حکومت نے اس کو زیادہ ڈسٹرب کرنے کی کوشش نہیں کی بلکہ انہوں نے اس کو مزید اسٹرینتھن کیا, اور جو ڈسٹرکٹس کے ڈسٹرکٹ میجسٹریٹس بعد میں جب پاکستان بنا اسی آفس ہولڈر کو ڈپٹی کمشنر بھی کہا جاتا تھا یا ڈسٹرکٹ میجسٹریٹ بھی اس کو کہتے تھے ڈی ایم, تو اس کی ایک بہت ذمہ داری تھی, واز دا موسٹ امپورٹنٹ ریپرزینٹیٹو آف دی گورنمنٹ بیکاز ہی ہیڈ دی جوڈیشل اینڈ سول پاورز اینڈ ہی ہیڈ دی پاورز ٹو مینٹین پیس, ہی ہیڈ دی پاورز ایکسپٹ فار دی کلیکشن آف ریونیو, ہی ہیڈ ویری امپورٹنٹ فنکشنز ٹو پرفارم ایٹ دی ڈسٹرکٹ لیول. جہاں انگریزوں نے بہت سی نئی چیزیں بدلتے ہوئے حالات میں قائم کی, جیسے کہ ریلویز انہوں نے قائم کیا اور پبلک ہیلتھ سسٹم کو بنایا, ان کی ایک کانٹریبیوشن ٹو دا پبلک ایڈمنسٹریشن آف دا سب کانٹیننٹ واز دیٹ دے ہیڈ سیٹ اپ دی پولیس اسٹرکچر ایز ویل, پولیس کا سسٹم. اب آپ دیکھیں کہ جو دور حکومت مغل کا تھا اس میں اگرچہ اس چیز پہ اہمیت دی گئی تھی کہ معاشرے میں امن و امان ہو, کیونکہ مینٹیننس آف پیس اینڈ لا اینڈ آرڈر از دی بیسک ریسپانسبلٹی آف دا اسٹیٹ, لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو ایک فارمل اسٹرکچر سب کانٹیننٹ کو پولیس کا ملا وہ یہی دورے وہ برٹش پیریڈ تھا جس میں ایک فارمل اسٹرکچر آف پولیس was given to the subcontinent. The Police Act 1861 introduced a uniform system of police in this area, in the subcontinent, and in each district, superintendent of police was appointed with hierarchy of deputy superintendent and inspectors. Ab yahi terminologies after the independence jo hain wo bhi aati rahi. یہ بھی آپ بڑی ایک انٹرسٹنگ چیز ہے جو ہم یہ دیکھتے ہیں, یہ جو پولیس ایکٹ 1861 ہے یہ ایکٹ ٹل ریسنٹلی اسی طرح سے یہاں پہ لاگو تھا, یعنی ہم 1861 کا ایکٹ جو ہے ایئر 2000 تک ہم اس کو لے کر آئے, اور وہ تمام قوانین جو 1861 میں فارمولیٹ کیے گئے بنائے گئے وہ کافی حد تک اسی طرح سے ہم 2000 اب جب پاکستان بنا تو ڈیولوشن یعنی
ڈسٹرکٹ گورنمنٹس ہم نے قائم کی وہ ہم ایک علیحدہ ٹاپک میں کور کریں گے. لیکن ایک بڑی دلچسپ بات اس میں یہ آتی ہے کہ ہم 1861 سے لے کر 2000 تک وہی 1861 کا ایکٹ جو ہے اپنی پولیس کو چلانے میں استعمال کرتے رہے. تو اگر دیکھا جائے تو انگریزوں کی یہ کانٹریبیوشن ہے کہ انہوں نے لا کو کوڈیفائی کیا. اب یہاں پہ بہت سے قوانین ایسے ہیں پاکستان میں بھی جو اصل میں بنائے گئے تھے برطانوی حکومت کے دور میں انہوں نے اپنے سسٹم کو رن کرنے کے لیے, لیکن وہ تمام قوانین ہم نے ایز اٹ از ان کو اپنے یہاں سسٹم میں لاگو کیا. اور جب ہم کوئی بھی رول کی کتاب یا کسی قانون کی کتاب کو اٹھاتے ہیں تو ہمیں اس دور کے وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ نظر آتی ہیں. تو اس حوالے سے یہ ایک بہت اہم کانٹریبیوشن ہے برٹش پیریڈ کی کہ اس نے لا کو کوڈیفائی کیا, ڈاکیومنٹ کیا. اور اس کی ڈاکیومنٹیشن کا یہ فائدہ تھا کہ جو نئی حکومتیں, انڈیا اور پاکستان دو حکومتیں جب سب کانٹیننٹ ڈیوائڈ ہوا تو اس میں یہ قوانین جو ہیں اسی طرح سے نافذ کیے گئے. سم آف دیم وار کوائٹ یوزفل اینڈ گڈ بیکاز ہمیں ان قوانین کو پڑھ کے یہ چیز سامنے آتی ہے کہ جب انگریز نے یہاں کے لیے قانون سازی کی, قانون بنایا, تو اس نے ہر قانون کو بہت پہلے حالات کا بڑی اچھی طریقے سے جائزہ لیا. پھر اس نے یہ سوچا کہ ہم اس نے کیا مقاصد حاصل کرنے ہیں اس قانون کو بنانے کے لیے, اور اس نے پھر قانون کو باقاعدہ طور پہ فارمولیٹ کیا اور پھر اس کو امپلیمنٹ اور انفورس کیا. تو یہ ایک ان کی ایک بہت کانٹریبیوشن ہے ٹو دا ڈیولپمنٹ آف دی پبلک ایڈمنسٹریشن ان پاکستان. اس کے علاوہ جو چیز جس کو برٹشرز نے, برطانوی حکومت نے مزید تقویت دی وہ تھا لینڈ ریونیو سسٹم. اب لینڈ ریونیو آپ دیکھیں ہسٹوریکلی کتنا پرانا ہے, 4th century BC سے ہم لینڈ ریونیو کی اہمیت اپ ٹل دی 19th century جو ہے ہم اس کو دیکھ رہے ہیں کہ اس کی اہمیت. اور برطانوی دور میں یہ لینڈ سے جو گورنمنٹ کو ریونیو آتے تھے, جو انکم آتی تھی وہ تقریباً 15% ہوتی تھی. لہذا انہوں نے کہا کہ دس از اے بگ سورس آف انکم, دیئر فور دس سسٹم مسٹ بی اسٹرینتھنڈ. اس کے علاوہ مختلف فائنینشیل جو فنکشنز تھیں دیور چیزیں جو تھیں ڈیوالو کی گئیں, پروونسز کو دیں, اور پروونسز کو یہ اختیار تھا کہ وہ ٹیکسز جو ہیں لیوی کریں اور ٹیکسز کلیکٹ کریں, اور کچھ ٹیکسز اپنے پاس رکھیں اور کچھ ٹیکسز وہ سینٹرل گورنمنٹ کو دیں. سو انڈر دی ایکٹ آف 1935 دا فیڈرل بجٹ واز ٹو بی پریزنٹڈ ٹو دا لیجسلیچر. یہ 1935 کا گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ جو ہے یہ اس میں پہلی بار بجٹ یعنی پبلک بجٹ جس کو ہم کہتے ہیں پریزنٹ کرنے کی ایک اس میں شک رکھی گئی کہ بجٹ جب تک لیجسلیچر کو پریزنٹ نہیں ہوگا اس وقت تک اس کی اپروول جو ہے لیجسلیچر نہیں دے گا, اس میں سے ایکسپینڈیچر جو ہے وہ نہیں کیا جا سکتا. یو کینوٹ اسپینڈ پبلک منی انٹل دا لیجسلیچر اپروز دا بجٹ. اس کے علاوہ جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا کہ لا کو کوڈیفائی کیا, اور ہم بات کر رہے تھے کہ اکبر کے دور میں یعنی مغلیہ پیریڈ میں اگرچہ اس کی اہمیت تھی کہ جوڈیشل سسٹم کو اسٹرینتھن کیا جائے, لیکن بڑا انفارمل سسٹم تھا. انگریزوں نے کورٹ کا سسٹم جس کو ہم کہتے ہیں اینگلو سیکسن لا, یعنی وہ لا جو ان کے اپنے ملک میں تھا, اس لا کو یہاں سب کانٹیننٹ میں انہوں نے اس کو ٹرانسلیٹ کرنے کی یا ٹرانسفر کرنے کی کوشش کی, اور لہٰذا انہوں نے فارمل سسٹم آف کورٹس جو ہے وہ ڈیولپ کیا. جو کورٹس تھے, یا اب آپ دیکھیں کہ کورٹس ڈفرینٹ لیول پہ قائم کیے گئے, پروونشل لیول پہ کورٹس تھے, اور پھر اس کے بعد ڈسٹرکٹ لیول پہ, اور پھر سیشن چھوٹے لیول پہ کورٹس تھے. اور کورٹس جو تھے وہ بوتھ سول اور کرمنل جو کیسز تھے وہ ان کو ڈیل کرتے تھے. Later on, the Indian Law Commission, which was set up in 1833, gave the first Indian Penal Code. Yani Penal Code is, it is a set of laws jo ke deals with both the civil and the criminal law,
وہ سب کانٹیننٹ کو دیا. اور آج بھی ہم اس لا کو ریفر کرتے ہیں, آج بھی یہ لا ہمارے ملک میں رائج ہے. اس کے علاوہ جو ہم دیکھتے ہیں یونیورسٹیز ایجوکیشن کے اوپر اس دور میں ڈیورنگ دی برٹش پیریڈ دیر واز لاٹ آف ایمفسس گیون ٹو دی ایجوکیشن. اور جو ایک یونیورسٹی سب سے پرانی یونیورسٹی جو ویسے تو انہوں نے بہت سے اسکول اور کالجز بھی قائم کیے, لیکن ایک جو پرانی یونیورسٹی جو پنجاب یونیورسٹی ہے یہ بھی اسی دور کی یونیورسٹی ہے. اور اٹ گیو پروڈیوسڈ پیپل ہو کوڈ گو ان دا سول سروس. اور اس یونیورسٹی کے تحت بہت سے کالجز تھے, ڈگری اوارڈنگ انسٹیٹیوشنس تھے, اور اس سے جو لوگ نکلتے تھے وہ سول سروس میں انہوں نے ایک بہت اہم کردار ادا کیا. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو سسٹم انگریز نے قائم کیا اس سسٹم میں ایجوکیشن کا سسٹم ایک بہت امپورٹنٹ سسٹم تھا, اس لیے کہ یہاں پہ جب انگریزوں نے یہ چیز الاؤ کی کہ یہاں کی سول سروس میں صرف برطانوی لوگ نہیں ہوں گے بلکہ لوکل لوگ بھی ہوں گے, تو انہوں نے ایجوکیشن سسٹم کو اسٹرینتھن کیا. اب اس میں جو پرابلم سب سے زیادہ سامنے آئی, اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وین دی پارٹیشن ٹک پلیس, اس میں جو چیز ہمارے سامنے آتی ہے وہ یہ ہے کہ مسلمانوں میں تعلیم کی بہت کمی تھی. چونکہ مسلمانوں نے ایک طویل عرصے تک سب کانٹیننٹ پہ حکومت کی تھی, لہذا وہ یہ سمجھتے تھے کہ وہ حکمران ہیں, ان کے ذہنوں میں یہ بات تھی. اور جب ایجوکیشن کا سسٹم برطانوی حکومت نے اپنی ایجوکیشن کا سسٹم رائج کیا اور اس میں اس بات پہ زور دیا گیا کہ آپ تمام تعلیم جو ہے وہ انگریزی میں ہوگی, لوکل لینگویجز استعمال ہوتی تھیں لیکن جو سرکاری زبان تھی وہ انگریزی زبان تھی. اب جب انگریزی زبان کو سرکاری زبان قرار دے دیا گیا تو اس سے یہ ہوا کہ بہت سے مسلمان, کیونکہ مسلمان تو عربی اور فارسی, اور فارسی واز دا کورٹ لینگویج آف دا مغل کنگ, تو بہت سے مسلمان جو تھے وہ اس چیز سے کے دائرے سے باہر نکل گئے کہ وہ لٹریٹ ہیں. اور کہتے ہیں کہ سب کانٹیننٹ میں جب انگریزی زبان کو سرکاری زبان کا اعلان کیا گیا کہ سرکاری زبان انگریزی زبان ہوگی, تو اس وقت مسلمانوں کا جو تعلیمی معیار تھا وہ تقریباً 80% تھا. اس چیز کے بعد کہ وہاں پر تقریباً جب انگریزی زبان سرکاری زبان ہو گئی تو مسلمانوں کا تعلیمی معیار ایک دم گر کے تقریباً 7% رہ گیا. اس کی وجہ یہ تھی کہ بہت سے مسلمان جو تھے ان کو انگریزی زبان نہیں آتی تھی. اس کا اثر کیا نکلا؟ اس کا اثر یہ تھا کہ جب سب کانٹیننٹ ڈیوائیڈ ہوا تو جتنے بھی سول سرونٹس تھے, کہتے ہیں تقریباً اس وقت تعداد سول سرونٹس کی کوئی 700 کے قریب تھی, لیکن اس میں جو مسلمان تھے ان کی تعداد تقریباً 80-85, اور جو پاکستان کے حصے موسٹ سول سرونٹس سینئر سول سرونٹس میں جو پاکستان کے حصے جس نے آپٹ کیا وہ ایک ہی سول سرونٹ تھا جو سینئر لیول پہ تھا, جس کو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سیکرٹری کی لیول پہ تھا. تو اس چیز نے اس بات سے یہ ہوا کہ پاکستان کے لیے جب یہ ڈیوائیڈ ہوا یہ سب کانٹیننٹ, تو پاکستان کے لیے جو ایک اہم مسئلہ تھا وہ یہ تھا کہ ہمارے پاس ایسے لوگ بہت کم رہ گئے تھے جو کہ سول سروس کو, جو پڑھے لکھے ہوں اور سول سروس کو میں کام کر سکیں. تو مسلمانوں کو جو پہلا سیٹ بیک جو پاکستان کو پبلک ایڈمنسٹریشن کو فیس کرنا پڑا وہ تھا کہ سول سرونٹس جو ہیں وہ ہمارے پاس قابل پڑھے لکھے لوگ جو ہیں وہ بہت کم تھے. اور جیسا کہ ہم تمام اس چیز کو دیکھتے آ رہے ہیں کہ لا جو جتنا قانون تھا وہ انگریزی میں تھا,
جتنی جو تعلیمی نظام تھا، جو لینگویج تھی وہ انگریزی میں تھی. اگر آپ نے عدالت میں جانا ہے تو انگریزی کی زبان آنی چاہیے، آپ کو قانون سمجھنا چاہیے. تو اس سے ایک بہت بڑا سیٹ بیک ملا، اور زیادہ تر نان مسلمز نے یہ آپٹ کیا کہ وہ انڈیا چلے جائیں، اور یہاں پہ پبلک ایڈمنسٹریشن میں بہت ہی تھوڑے لوگ رہ گئے تھے. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایز اے نیو کنٹری what were the problems of public administration in Pakistan. As a new country, the first and very important problem that the country faced, aur jaisa ki humne maine apne is pe kaha ki bahut kam musliman trained personnel jo the were available to Pakistan. Yahan pe kami thi professionals ki. There was dearth of trained manpower, which is the most important resource of the country. اور نہ صرف یہ کہ سول سرونٹس جو ہیں وہ سینئر لیول پہ بہت کم تھے، بلکہ یوں کہا جائے کہ دے ور ہینڈ فل آف پیپل اکارڈنگ ٹو ڈفرنٹ فگرز دیٹ آر گیون اباؤٹ دی نمبر آف پرسنل ان دی گورنمنٹ ایٹ دا ٹائم آف انڈیپینڈنس. سم سے دے ور 100 اینڈ ادرس سے دے ور جسٹ 90 پیپل ہو کوڈ ریئلی آکوپائی دا ویریئس پوزیشنز ان دی گورنمنٹ. سو یہ ایک کسی بھی نئے ملک کے لیے، ملک ہو یا ادارہ ہو، اس کے لیے ایک بہت ہی سیٹ بیک ہوتا ہے اف اٹ ڈزنٹ ہیو دی ریکوائرڈ مین پاور وچ وڈ رن اٹس انسٹیٹیوشن. سو اٹ واز دا سول سروینٹس ور ویری فیو ان نمبر، دین ٹرینڈ ادر ٹرینڈ پیپل، ایون ڈاکٹرس، انجینئرس. زیادہ تر جو ڈاکٹرز، انجینئرز، لائرس، ٹریڈرز ایون جو کہ اکانومی کو رن کرتے ہیں، وہ زیادہ تر نان مسلم تھے. جو زیادہ کنٹرول تھا ریسورسز کے اوپر ایٹ دا ٹائم آف انڈیپینڈنس، دا کنٹرول آف میجورٹی آف دا ریسورسز واز ان دی ہینڈز آف دی نان مسلم. اس کے علاوہ ہم آپ نے یہ پڑھا ہوگا، ہسٹری میں آپ کو معلوم ہوگا کہ مسلمانوں میں یہ رجحان کم تھا کہ وہ انگریزی تعلیم کو حاصل کریں. یہ سر سید احمد خان کا پیریڈ تھا جب انہوں نے مسلمانوں کو یہ کہا کہ وہ انگریزی تعلیم حاصل کریں، جو بڑی گریجولی مسلمان اس پہ اس طرف مائل ہوئے اور انہوں نے انگریزی تعلیم کو حاصل کرنا شروع کیا. تو یہ ایک بہت بڑا سیٹ بیک، دی ڈرتھ آف دی ٹرینڈ مین پاور ان دی سب کانٹیننٹ ایٹ دا ٹائم آف پارٹیشن فار دا نیو کنٹری لائک پاکستان، کہ مسلمانوں کے پاس ٹرینڈ مین پاور نہیں تھی. دوسرا جو پرابلم پبلک ایڈمنسٹریشن کے لیے، ایک تو لوگ نہیں تھے، دوسرا جو پرابلم اس ملک کو ایٹ دا ٹائم آف انڈیپینڈنس دیکھنا پڑا وہ تھا ریفیوجیز کا. یعنی ریفیوجیز وہاں سے پارٹ آف دا سب کانٹیننٹ وچ ڈڈ ناٹ بیکم پاکستان، پیپل ور کمنگ ٹو دس پارٹ آف لینڈ اینڈ دے ور شیلٹر لیس پیپل. موسٹ آف دیم ور ناٹ ایجوکیٹڈ، بٹ those who had come, they had left their property, they had left their assets there. Similarly, those people who were living this part of the subcontinent, that is Pakistan, they were also moving out, and there was a whole chaos that prevailed at the time of partition. Ye ek dusra problem tha jo public administration ke liye ek challenge tha. تیسری چیز جو تھی، جو جس کو ہم کہتے ہیں کہ پاکستان کے پاس inadequate physical infrastructure تھی. physical infrastructure میں کیا کیا چیزیں شامل ہیں؟ roads, dams, power houses, schools, hospitals. now again this caused a great deal of a problem for a new burgeoning country that it lacked the physical resources, physical infrastructure. اب آپ اس میں یہ چیز دیکھیں کہ ٹریڈ جو تھا وہ چونکہ زیادہ تر نان مسلمس کے ہاتھ میں تھا، اور مسلمان بڑے میجورٹی آف دا مسلمس، چند بہت
ایسے لوگ جو کہ اہم پوزیشنز پہ تھے, یعنی آپ یوں کہہ لیں سول سروس میں, جیسے کہ ججز ہیں یا امپورٹنٹ پوزیشنز ان دی بیوروکریسی ہیں, وہ بہت کم تھے. ایون ٹریڈرز جو تھے مسلمان وہ بھی بہت کم تھے. تو یہ تمام چیزیں جو تھیں کہ انفراسٹرکچر کی کمی اور لوگوں کی کمی نے اس کو مزید ایڈ کیا کہ یہاں کے پرابلمز ٹو دی پبلک ایڈمنسٹریشن ور مچ مور. اب آپ ایک جو بہت ہی اہم پہلو ہے پبلک ایڈمنسٹریشن کا, اور وہ ہے کہ کانسٹیٹیوشن سے موسٹ آف دی اسٹرکچر آف دی گورنمنٹ کمز فرام دی کانسٹیٹیوشن. جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ ایک بڑا کمپریہنسو ڈاکیومنٹ تھا جو سب کانٹیننٹ کے لیے انگریزوں نے تیار کیا. اس ڈاکیومنٹ میں جیسا کہ ہم نے دیکھا, یہ چیز بڑی وضاحت کے ساتھ تھی کہ کون کون سے انسٹیٹیوشنز ہوں گے جو سول سروس یا پبلک ایڈمنسٹریشن کے اہم انسٹیٹیوشنز ہوں گے جو اس کو ڈٹرمن کریں گے کہ ریکروٹمنٹ کیسے ہونی چاہیے, ٹریننگ کیسے ہونی چاہیے, سول سروس کے لیے رولز کون سے ہونے چاہیے. تو پاکستان کا ایک جو مسنگ لنک تھا ٹو دی پبلک ایڈمنسٹریشن واز دی کانسٹیٹیوشن. پاکستان میں ایز یو نو آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو گو ان ٹو دا ڈیٹیل آف میکنگ آف دی کانسٹیٹیوشن اینڈ دا کرائسز دیٹ دی گورنمنٹ کنفرنٹڈ ان میکنگ آف دی کانسٹیٹیوشن, بٹ واٹ واز امپورٹنٹ ایٹ دیٹ پوائنٹ ان ٹائم ان کانسٹیٹیوشن میکنگ واز دی لیڈرشپ, دا امپورٹنٹ لیڈرشپ دیٹ دی فادر آف دا نیشن ڈائڈ آفٹر ون ایئر آف دا کریشن آف دا کنٹری. اینڈ the issue of formulating a constitution for the country was delayed for a long, very long period, and it was in 1973 that the constitution was formulated. Lekin iski absence mein constitution to nahi thi, yani 56 mein constitution banayi gayi, اس کی وجوہات ہوئی, وہ نہ چل پائی. 62 میں کانسٹیٹیوشن آئی, وہ ختم ہو گئی. ان کے اس پہلو پہ تو ہم اس وقت یہاں نہیں دیکھ رہے ہیں, لیکن اس کی ایبسنس میں جو ڈاکیومنٹ بطور ایک کانسٹیٹیوشن ہم یہ کہیں کہ اس ملک میں لاگو تھا, وہ گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1935 ہی تھا. یعنی وہی تمام چیزیں, جب بھی کوئی کسی چیز کی کلیریفیکیشن چاہیے ہوتی تھی تو گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ ہی کو ریفر کیا جاتا تھا. اس کے برعکس اگر ہم اپنی نیبرنگ کنٹری کو دیکھیں جو ہمارے ساتھ ہی ڈیوائڈ ہوا تھا, اس میں کانسٹیٹیوشن میکنگ, انڈیا گاٹ اٹس کانسٹیٹیوشن ان 50s, سو پاکستان گاٹ اٹس کانسٹیٹیوشن ان 1973. ناؤ فرام دس وی اٹ از ڈیرائیوڈ دیٹ وٹ ایور وی ور ڈوئنگ اپ ٹل 1973 وی ور فالوئنگ دی گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1935. اب ہم یہاں اس تمام سیناریو میں جو ہم نے باتیں ڈسکس کی ہیں وہ یہ ہم نے دیکھنے کی کوشش کی ہے کہ ان دس پارٹ آف دا ورلڈ ویری بریف آئی وڈ سی اے اسنیپ شاٹ آف دا ہسٹری آف پبلک ایڈمنسٹریشن ان دس پارٹ آف دا ورلڈ اسٹارٹنگ فرام ریئلی دی انڈس ویلی سیولائزیشن. وی ہیو ٹرائی ٹو سی کہ وہاں پہ کیا حکومت تھی اور حکومت اپنا کاروبار کیسے چلاتی تھی. لائک دے ہیڈ گریٹ ایمفسس واز گیون آن لینڈ ریونیو, آن دی میجرمنٹ آف لینڈ, آن سرونگ دا لینڈ, بیکاز فرام دی ویری ارلی پیریڈز اٹ واز دا لینڈ وچ واز امپورٹنٹ فار دا گورنمنٹس. جو دوسری چیز ہم اس اپنے آج کے اس میں دیکھتے ہیں وہ یہ ہے کہ تمام حکومتوں نے, اور ہم نے ٹریڈیشنل رولز آف دی گورنمنٹ کو دیکھ کے پیرائے میں ساری چیز کو اینالائز کیا ہے کہ چار ٹریڈیشنل فنکشنز ہیں گورنمنٹ کی, اور وہ چار ٹریڈیشنل فنکشنز ہم نے کہی تھیں کہ دے آر لائک مینٹیننس آف لا اینڈ آرڈر, ریونیو کلیکشن, ڈیفینس اینڈ مینٹیننس آف منٹ. یہ چار ہم نے ٹریڈیشنل فنکشنز آف گورنمنٹ جو ہیں وہ بتائی تھیں, اور اسی کی روشنی میں ہم نے بدلتے ہوئے ادوار میں جو حکومتیں آئیں, جن لوگوں نے یہاں پہ حکومت کی, ویدر اٹ واز موریا پیریڈ اور اٹ واز دی مغل پیریڈ اور اٹ واز دی برٹش پیریڈ اور اٹ از دی پریزنٹ گورنمنٹ, دے ہیو ٹو فوکس آن دیز فور ٹریڈیشنل فنکشنز.
judicial systems قائم کیے گئے. It was important for the society that there should be fairness and justice in the society. Peace should prevail in the society, and therefore criminal justice system and civil justice system were created and established. Police force was developed. The responsibility for maintaining law and order in the country, that was created, set up in every period. That was the responsibility of the government. Then in the period, in the what we see in the British period, which is the most important in the sense because this is the closest to our period, that period provided us with the structure of civil service that still prevails. So I think what we have covered and the question that may come to your mind is ke ab tak hum jo baat kar rahe the western development aur western society ki baat kar rahe the usme humne ye janne ki koshish ki thi ke wahan par organizations aur management ke kya principles the. اب اس میں جو ہم نے اس کے ساتھ کمپیئر کر کے آج کے لیکچر میں دیکھا ہے اور وہ یہ دیکھنے کی کوشش کی ہے کہ یہاں پہ بھی سسٹمز آف گورنمنٹس جو تھے وہ موجود تھے اور تقریباً کچھ اس سے ملتے جلتے ہی پرنسپلز آف مینجمنٹ اینڈ پرنسپلز آف ایڈمنسٹریشن ور اپلائیڈ ہیئر ایز ویل. لیکن فرق کیا ہے ان دونوں کے جو ہم میرا آپ سے یہ سوال ہوگا کہ آپ کے ذہن میں بھی یہ بات آئے گی کہ فرق کیا ہے اس ہسٹری کی جس کی ہم نے آج بات کی ہے جو کہ سب کانٹیننٹ سے ریلیٹ کرتی ہے اور وہ پبلک ایڈمنسٹریشن اور مینجمنٹ کی ہسٹری جو ہم نے ویسٹ کے کانٹیکسٹ میں سمجھنے کی کوشش کی ہے اس میں کیا فرق ہے. اس میں ایک فرق جو بنیادی ہمارے سامنے آتا ہے وہ فرق یہ آتا ہے کہ جو ویسٹرن تھیوری آف پبلک ایڈمنسٹریشن اور مینجمنٹ جو ہے وہ اٹ از ان ریسپانس ٹو دی مارکیٹ ڈیولپمنٹ. میں نے ان ون آف مائی لیکچرز سیڈ اٹ از ان ریسپانس ٹو دی مارکیٹ ڈیولپمنٹ, یعنی ان کے وہ مارکیٹ ڈیولپمنٹ اینڈ انڈسٹریل ریولیوشن کے جواب میں جو ہیں وہ تھیوریز آئیں. تو ان کا جو ایمفسس تھا وہ ایمفسس تھا کہ ہاؤ ایفیشنٹ دی گورنمنٹ شوڈ بیکم اور ہاؤ ایفیشنٹ دی آرگنائزیشن شوڈ بیکم. اب جب ہم نے سب کانٹیننٹ کے کانٹیکسٹ میں بات کی ہے تو ہم نے یہ دیکھا ہے کہ یہاں پر جو حکومتیں تھیں, یعنی جو ہم اسٹرکچرز پبلک ایڈمنسٹریشن کا دیکھ رہے ہیں, اس کا ریسپانس جو تھا وچ واز ڈیولپ برٹش پیریڈ کو اگر ہم دیکھیں تو دیز سسٹمز ور ڈیولپ فار بیکاز بائی دا کلونیئل گورمنٹ بائی دی فورسز دیٹ وانٹیڈ ٹو رول دس پارٹ آف دا ورلڈ, یعنی سب کانٹیننٹ کو رول کرنے کے لیے تھے اور ان کے مقاصد یہی تھے کہ وہ یہاں پر امن و امان قائم رکھیں تاکہ ان کا دور حکومت ایک حد تک جو ہے وہ ایکسٹینٹ جو ہے ایک ایکسٹینٹ تک جو ہے وہ قائم رہے. تو یہ ایک بیسک ڈفرنس ہے دونوں مینجمنٹ سسٹمز میں. ایک کا ایمفسز ہے کہ ایفیشنسی ہونی چاہیے, ایک کا ایمفسز ہے کہ سٹیٹس کو ہونا چاہیے. جہاں تک آپ امن و امان قائم رکھ سکتے ہیں, چیزوں کو چلا سکتے ہیں, جس طریقے سے آپ چلا رہے ہیں آپ ان کو ویسے چلاتے رہیں. تو یہ ایک ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک بہت امپورٹنٹ ڈفرنس ہے ان دونوں سسٹمز کو جب ہم وہ دیکھتے ہیں. مجھے امید ہے کہ آپ کے ذہن میں مزید سوالات آئیں گے کہ یہ ڈفرینسز کیوں ہیں, کیا ہماری حکومتوں نے اس کو بہتر کرنے کے لیے کوئی اور اقدامات اٹھائے, کچھ انہوں نے کیا, وہ امپروومنٹس کیا تھیں, وہ ریفارمز کیا تھیں, وہ ہم آگے چل کے دیکھیں گے. اس وقت تک یہ ہے کہ آپ اس لیکچر کو اور پچھلے جتنے بھی اب تک ہو چکے ہیں ان کو آپ دیکھیے اور جو ذہن میں سوال آتے ہیں ان کو آپ مزید ایکسپلور کیجیے. ٹل مائی نیکسٹ لیکچر, مائی نیکسٹ ڈسکشن ود یو, خدا حافظ.